نفس نبی شیر خدا زہرا کا شوہر مولا میرا آقا میرا ساقی کوثر سر سر آ کے زمینوں کو خود افلاک نے چوما بیت خدا وجد میں کچھ اور بھی جھوما بنت اسد آئی تو کعبے میں بنا در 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 بنت اسد کہنے لگی ماجرا ہے کیا آنکھ نہیں کھولتا دیکھے میرا بچہ بول نبی بھائی کو ہاتھوں پہ اٹھا کر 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 علی علی